जश्न बहार के नाम से दिल्ली में मुनक्किदा एक शानदार आलमी मुशायरा रात 9:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश कर रहे हैं जिंदा तिलिस्मात, तमाम मौसमी बीमारियों की एक असरदार दवा। ताउन कर रहे हैं मिला स्किन क्रीम, एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। 23 कारगर जड़ी बूटियों का करिश्मा, बस है तो लूरामेंट है ना। आपकी पार्टी की हुकूमत है, तकरीबन जो है वो 10 साल उसको पूरे होने वाले हैं। क्या लेखा जोखा है आपके पास, क्या आप मुतमईन हैं? बहुत कुछ किया है, बहुत कुछ करना बाकी है। मुस्लिम मसाइल का सवाल है। मैं एक बात कहना चाहूंगा कि हम लोग जब भी मुस्लिम मसाइल की बात करते हैं तो हम हमेशा इसको सियासत से जोड़ करके करते हैं। दावे इनकी तरफ से किए गए हैं, क्या वो वाकई आप भी उनसे जो इत्तेफाक रखते हैं? आपको लगता है कि वाकई इतना काम तो वाकई हो गया? इधर उधर ये लोग बोलते हैं, लेकिन पार्लियामेंट के फ्लोर पर आज तक उस पर बहस नहीं हुई, ताकि हम लोग उसका पोस्टमार्टम करें। सोशल वर्कर होने के नाते, सोशल जो है वो जिम्मेदारी निभाने के नाते आप क्या कहेंगे, किस तरीके से देख रहे हैं सारी चीजों को? कांग्रेस पार्टी की नीति तो ठीक है कागज पर, लेकिन उसकी नीयत को ठीक करना जरूरी है। वो नीयत जो है वो सामने रिजल्ट की शक्ल में आनी चाहिए। यूपीए दौरे हुकूमत में अक़लियतों की हालत जार। देखिए प्रोग्राम हमारे मसाइल जुमा की रात 8 बजे, इतवार दोपहर 2:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। इस्लाम फॉर किड्स यानी इस्लाम बच्चों के लिए, इस प्रोग्राम में कुरान और हदीस के किस्से और वाक़यात, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की ज़िंदगी के हालात और इस्लामी तालीमात के अहम वाक़यात पेश किए जाएंगे। इसमें हमारे लिए सबक है, गाइडेंस है और रहनुमाई का सामान है। इसी के साथ साथ इस्लामी तालीमात की वो बातें भी हम आपके सामने रखेंगे जिसमें मॉरल वैल्यूज सिखाई गई हैं, ताकि हम अपने अंदर आला कैरेक्टर, आला अखलाक पैदा कर सकें और दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल कर सकें। इस्लाम फॉर किड्स हर इतवार सुबह 9 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। रूहानी दुआएं। तू ही खालिक, तू ही राज़िक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुरी आदतों से बचने की दुआ। रब्बी औज़िअनी अन अश्कुर निअमतकल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया व अन अअमल सालिहन तरज़ाहु व अदखिलनी बिरहमतिका फी इबादिका सालिहीन। ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे तौफीक अता फरमाइए कि मैं आपकी उन नेमतों का शुक्र अदा करूं जो आपने मुझे और मेरे माँ बाप को अता फरमाई हैं, और मैं नेक काम किया करूं जिससे आप खुश हों, और मुझको अपनी रहमत खास से नेक बंदों में दाखिल रखिए। नाज़रीन, आपका एक बार फिर खैर मकदम है हमारे खुसूसी प्रोग्राम रूहानी दुआएं में, और इस प्रोग्राम को ताउन किया है नूरामेंट ने। ब्रेक पर जाने से पहले कुछ सवालात हमारे पास जमा हो गए हैं। इस सिलसिले में हम जवाब तलाश करेंगे मौलाना के साथ। मौलाना, ब्रेक से पहले हमारे पास कुछ सवाल आए थे। शमसुद्दीन साहब भटकल से उन्होंने सवाल किया था कि सफर के महीने में बच्चे की पैदाइश पर जी क्या कहेंगे? देखिए, लड़का हो या लड़की हो, दोनों अल्लाह की नेमतें हैं। वो सफर में हो या मुहर्रम में हो, बहरहाल वो नेमत है। तो इसका कोई ताल्लुक नहीं कि सफर में अगर है तो ये नाम रखें, मुहर्रम में तो ये नाम रखें। बहरहाल सफर में चूंकि इस्लामी फुतूहात बहुत ज्यादा हुई, हजरत उमर की जो बड़े कारनामे हैं, तो रखिए। अगर आप चाहते हैं हमसे पूछिए तो रखिए, उमर रखिए नाम, तो इंशाल्लाह उसकी बरकत से वो भी बहादुर निकलेगा, शैतान से डरेगा। अगर चाहते हैं हमसे तजवीज तो ये नाम रखें, वरना आप कोई भी नाम रख सकते हैं, आपको इख्तियार है। और दूसरा सवाल था शौकत साहब का मुंबई से, नमाज में जो तकबीर उला है उसकी अहमियत और उसका तरीका। असल में क्या है, तकबीर तहरीमा जो है इमाम साहब के साथ, आप जब इमाम तकबीर उला कहता है तो आप भी तकबीर उला कहिए। इसको तकबीर तहरीमा कहते हैं। क्यों कहते हैं कि तकबीर के साथ ही वो चीजें जो आपके लिए हलाल थी तकबीर के साथ ही मना होती, नहीं करते। जैसे बात करना है, खाना खाना है, किसी और काम में मशगूल होना, ये जायज है, मगर तकबीर तहरीमा के साथ ही तमाम काम ये मना हुआ थे, इसीलिए इसको कहते हैं तकबीर तहरीमा। इसके फजीलत ये कि 40 दिन अगर कोई शख्स तकबीर तहरीमा के साथ नमाज करता है तो गुनाहों से पाक होता है और उसकी दुआ कबूल होती है, मुस्तजाब दावत होता है। कई उसके फजीलतें हैं, मगर शर्त यह कि 40 दिन तक उस इमाम के तकबीर के साथ
آپ کی تکبیر ہو. یہ کام تو بڑا مشکل ہے مگر اس پہ پابندی کر لیں تو اس کے بڑے فضائل آپ کو ملیں گے انشاءاللہ. ایک صاحب اور انہوں نے ایک سوال کیا تھا, پوری طرح سے سمجھ نہیں پایا لیکن کچھ ہم نے سمجھا, اس لیے گوڑی سے صاحب نے سوال کیا تھا کہ نبیوں پر بھروسہ کر کے لوگ جو بیٹھ جاتے ہیں کہ ہم معاف کروا لیں گے, نبی ہیں ہمیں بچا لیں گے, اس طرح کی کچھ بات ان کی تھی, تو اس پر تھوڑا سا روشنی ڈالیں کہ لوگ کس طرح سے بھروسہ کر لیتے ہیں. یہ دارالعمل ہے, ہر ایک کو عمل کرنا ہے, چاہے وہ مرد ہو کہ عورت ہو. آمنو کے ساتھ وہ عامل الصالحات آیا اور سورہ بقرہ کی پہلی 5 آیات یہی تو تعلیم دی گئی. نبی بولے, نبی کا ہی فرمان ہے کہ ان کے ہدی للمتقین کے ہدایت قرآن متقین کے لیے. متقین کون ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون. یہ عقیدہ ہے. تو جب تک کہ ہم اعمال, یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہم سب کے لیے ملے گی, شفاعت کبریٰ ہے, ہم سب اس کے جو ہے ان کی دعا بھی کرتے ہیں, مگر شفاعت کس کے لیے؟ شفاعت ان کے لیے ہوگی جو نبی کی اطاعت کرتے تھے. اب چھوٹے مطلب گناہ ہے, انسان ہے, خطا ہوتی ہے, کچھ غلطیاں ہوتی ہیں, تو اس کے لیے شفاعت ہے. کوئی کھلم کھلا اگر وہ نعوذ باللہ نبی کی شفاعت ہوگی اسی لیے جو ہے ڈیرنگلی گناہ کر رہا, گناہ کے ارتکاب کر رہا, تو نبی خود اس کی شفاعت نہیں کریں گے. بے شک ان کے لیے کریں گے جو صاحباً غلطی ہوئی, گناہ ہو گئے تھے, پھر کچھ گناہ رہ گئے تھے, توبہ بھی کر لیے, کچھ بغیر توبہ کے کوئی انتقال کر گیا, تو یقیناً نبی کی شفاعت ہوگی, نبی سفارش کریں گے. مگر اس کے بھروسے پہ آپ نعوذ باللہ اگر گناہ کرتے ہیں تو یہ جو ہے ناقدری ہے اور جرت ہے, یہ جرت کا کام ہے. بلکہ خود اس طرح سے سوچنا بھی گناہ ہو جائے, گناہ بھی چاہیے. بے شک بے شک. ہمارے ساتھ ایک اور کالر جڑ گئے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی اپنا سوال اور نام بتائیں, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں الطاف حسین بات کر رہا ہوں. جی جی, کیا سوال ہے بتائیں. میں رائچور سے بات کر رہا ہوں, بس ہے نا مولانا سے دعا کی درخواست تھی. جی سوال بتائیں بھائی. بھائی میرا سوال کچھ بھی نہیں ہے, بس ہے نا مولانا سے دعا کی درخواست تھی. جی شکریہ بھائی. اللہ آپ کو خوش رکھے. آپ کی جو ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ گئے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سوال بتائیں اور کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ, نام بتائیں. ہم کلکتے سے بول رہے ہیں شاہین. جی. میرا ایک لڑکا ہے, وہ تھوڑا ذہن سے کمزور ہے, تھوڑا بہت ضدی بھی ہے, ہر بات کے لیے ضد کرتا ہے, ہر وقت 12-13 سال کا ہو گیا ہے, ہر وقت رونا دھونا ضد کرنا, اور پڑھنے میں دل نہیں لگاتا ہے, بہت کمزور ہے. جی تھوڑا اس کے لیے کوئی دعا بتائیے گا. جی بالکل آپ کو بتاتے ہیں, شکریہ. اور ایک بات بولنا ہے آپ سے. ہیلو, اور ایک بات بولنا ہے, میری ایک بہن ہے, ان کے رشتے کے لیے بولنا ہے. اوکے انشاءاللہ جی بالکل بتائیں گے آپ کو. رشتہ آتا ہے لیکن کبھی ہم لوگ کی طرف سے نہ ہو جاتا ہے, کبھی ان کی طرف سے نہیں ہو جی. ٹھیک, اس مسئلے کا حل انشاءاللہ اس سلسلے میں مولانا سے دعا بتائی جائے گی. ضرور انشاءاللہ. جی بالکل. مولانا 2 سوال فی الحال جمع ہو گئے, اس کا ہم جواب دے دیں. فی الحال الطاف حسین صاحب رائچور سے نے بتایا کہ دعا کی درخواست کی ہے خاص کر انہوں نے. جی کچھ مسئلہ جو بھی ان کا مسئلہ ہے ہم دعا کرتے ہیں اللہ کے اس مسئلے کو حل کر دے. اور ہمارے بزرگوں کا طریقہ تھا, جب ہم درخواست کرتے تو فرماتے تھے کہ اللہ خوش رکھے. اب خوش کب رہیں گا؟ جی جب صحت اس کی اچھی رہیں گی, بیوی اس کی صحت اچھی رہیں گی, بچے اچھے, تو اللہ خوش رکھے. ایسا ہے حضور خود فرمایا, نظر اللہ عمران سمیا منی شیئن فبلغه کما سمعه فرب مبلغ او اس من سامن. حضور فرماتے سب شاداب رکھے, اللہ اس کو خوش رکھے جو جس نے مجھ سے ایک بات سنی دوسروں تک پہنچا دیا. ہو سکتا ہے جس تک بات پہنچی وہ پہنچانے والے سے زیادہ عمل کرنے والا ہوں. تو حضور بھی دعا کرتے تھے اللہ خوش رکھے, تو ہم بھی دعا کرتے ہیں بھائی کو, ہمارے تمام ناظرین کو اللہ خوش رکھے. جی بالکل. شاہین بہن نے ایک سوال کیا تھا کہ ان کا بچہ ذہن سے بہت کمزور ہے, پڑھائی میں دل نہیں لگتا اور کافی مسئلے ہیں بچے کے ساتھ, اور بہن کے رشتے کے تعلق سے. ایک تو پہلی یہ بات ہے کہ بچے کے لیے یہ دعا کریں کہ ربی اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا. یہ دعا ہر نماز میں پڑھیے آپ. اولاد کے لیے ماں باپ کو ضرور پڑھنا چاہیے. اس کے علاوہ اللہم اصلح لی و ذریتی و اہلی, اے اللہ میری اور میری اولاد کی تو اصلاح فرما دے. اسلام میں سب باتیں آگے, کمزوری اس کی جو ہے, اس کی جو بچے کی جو ہے جو اور جو مطلب کم فہمی ہے یا جو کمزور ہے مینٹلی, تو سب انشاءاللہ اللہم اصلح لی ذریتی و اہلی پڑھتے رہیے. اور بچے کو آپ یہ سکھا دیجئے دعا کہ ربی زدنی علما, ربی زدنی علما. وہ جو ہے دن میں کم سے کم صبح شام ایک 10 مرتبہ پڑھتے رہیں تو بچے کا ذہن بھی قوی ہوگا انشاءاللہ, اور اس کے علم میں بھی زیادہ ہوں گے انشاءاللہ.
جی، اور ان کی بہن کا رشتہ بہن کے لیے ہم نے بارہا بتایا ہے کہ سورہ یاسین شریف کی 35ویں آیت کہ سبحان الذی خلق الازواج کلھا مما تنبت الارض ومن انفسہم ومما لا یعلمون پڑھے، اور پھر جب وہ لڑکی کے لیے رشتے کے لیے لوگ آتے ہیں تو لڑکی کو بھی چاہیے کہ یا لطیف یا حلیم، یا لطیف یا حلیم، یہ روزانہ لڑکی کو چاہیے پڑھیں 121 مرتبہ روزانہ فجر کے بعد پڑھیں یا لطیف یا حلیم، یا لطیف یا حلیم پڑھیں، تو اس کی برکت سے انشاءاللہ خاص طور پر یہ جو اسماء حسنہ میں یہ جو لطیف ہے یہ شادی بیاہ کے لیے بہت ہی مؤثر ہے. ہم نے کئی حضرات کو دیا تھا، اس کا ماشاءاللہ فائدہ بھی ہوا، یہ تجربے سے ثابت ہے. تو آپ کی بہن آپ بھی پڑھیے سبحان اللہ خلق الازواج آپ پڑھیے، اور آپ کی بہن کے لیے جو رشتہ جن کا مطلوب ہے ان کو کہیے کہ جب بھی رشتے کی بات آتی ہے لوگ آتے ہیں تو یا لطیف یا حلیم پڑھیے. تیسری اور ایک بھی صورت ہے کہ وہ جو صاحبہ ہے جن کا رشتہ مطلوب ہے ان کو چاہیے کہ جب دیکھنے آتے ہیں تو یہ پڑھنا کہ یا مزوجن نفوس. ہو سکتا ہے کہ آپ میری عربی کو آپ سمجھ رہے ہیں، یعنی میں ریپیٹ کرتا ہوں یا مزوجن نفوس زوج نفوسنا، اے جوڑوں کو جوڑنے والے ہمارے جوڑے کو جوڑ دے. یا مزوجن نفوس، اے نفوس کو، اے جو ہے وہ ذات جو دو رشتوں کو جوڑتی ہے، اے اللہ ہم کو بھی اپنے نیک رشتے سے جوڑ دے. دعا کر کے بیٹھنا. کون؟ وہ لڑکی جس کا رشتہ مطلوب ہے. تو انشاءاللہ یہ بھی جو ہے بہت ہی مجرب ہے اور مؤثر ہے. انشاءاللہ اس سے آپ کا مسئلہ انشاءاللہ بہن نے نوٹ کر لیا ہوگا. اور ہمارے ساتھ کچھ اور کالرز جڑ رہے ہیں، آئیے بات کرتے ہیں ان سے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی نام بتائیں اور اپنا سوال بتائیں، کہاں سے بات کریں آپ؟ محمود احمد بات کر رہا ہوں گجرات سے. جی بھائی سوال بتائیں. جی میرا سوال یہ ہے سر کہ میرے بیٹے کا نام ہم نے رکھا ہے اویش. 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 جی اویش. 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 تو ٹھیک. صحیح نام کیا ہے؟ اویش ہے، اویش ہے یا اویش؟ جی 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 بتائیں گے بھائی، ابھی بتائیں گے. اویش جی بالکل بتائیں گے. یا جی بالکل بتائیں گے صحیح نام کیا ہے تلفظ کے ساتھ. ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ گئے ہیں. بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیں آپ کا سوال، کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ میرا سوال ہے، میں اڑیسہ سے بول رہا ہوں. جی میرا نام شیخ فقیر محمد ہے. جی صاحب بتائیں، سوال بتائیں. سوال ہے میرا تھوڑا دماغ ٹینشن ہوتا ہے اور میں بہت ضدی ہو گئی ہوں، کیا کرنا پڑے مجھے؟ جی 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 بالکل بتائیں گے، بالکل بتائیں گے. جی شکریہ آپ کا. ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ گئے. بھائی السلام علیکم. کون کہاں سے ہیں اور اپنا سوال بتائیں. ہلو. جی ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا سوال بتائیں بھائی، کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میرے بھائی جان کا کل آپریشن ہے صبح 6 بجے جی. اور کافی بڑا آپریشن ہے. جی. تو اس کے لیے وہ کامیاب ہو جانا، اس کے لیے آج رات میں 6 بجے صبح میں تو کچھ دعا وغیرہ یا وظیفہ بتا سکتے ہیں آج؟ جی بالکل بالکل بتائیں. اللہ آپ کو شفا دے. آپ نے کال کیا، شکریہ آپ کا بے حد. ناظرین سوالوں کے جواب ہم دیں گے، لیکن لیں گے اس سے پہلے ایک چھوٹا سا بریک. تو ہی خالق تو ہی رازق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کھانا کھلانے والوں کے لیے دعا. اللہم بارک لہم فیما رزقتہم فاغفر لہم ورحمہم. اے اللہ تو نے جو رزق ان کو دیا ہے اس میں اور برکت دے اور ان کی مغفرت فرما اور ان پر رحم فرما. تو ہی رازق تو ہی محیی و ممیت. روحانی دعائیں. مذہب کی نہ صوبوں کی نہ فرقوں کی فقط، واللہ کے ہر دل کی زبان ہے اردو. نہ دیے کا ہے نہ ہوا کا ہے، یہاں جو بھی کچھ ہے خدا کا ہے. یہاں ایسا کوئی دیا نہیں جو جلا ہو اور وہ بجھانا. سنا ہے ربط ہے اس کو خراب حالوں سے، تو اپنے آپ کو برباد کر کے دیکھتے. بہت اچھا ہے، واہ واہ. دل سے اپنایا نہ اس نے، غیر بھی سمجھا نہیں. یہ بھی ایک رشتہ ہے جس میں کوئی بھی رشتہ نہیں. برسوں کی رسم و راہ تھی، ایک روز اس نے توڑ دی. ہوشیار ہم بھی کم نہیں، امید ہم نے چھوڑ دی. معیاری شعر و ادب اور اردو زبان کے فروغ کی جانب ای ٹی وی اردو کی ایک اور پہل. دیکھیے پروگرام انداز بیان ہر پیر تا جمعرات دوپہر 2:30 بجے صرف
ETV उर्दू पर। नए एहसासों से जुड़े नए रिश्ते बिखेरेंगे रंग। जिंदगी लाइव सीजन 5 इतवार दोपहर 12 बजे और शनिवार दोपहर 12:30 बजे। चटपटे और लजीज पकवानों का जायका अक्सर रसोई पीर का जुमा दोपहर 1:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। रूहानी दुआएं। तू ही खालिक तू ही राज़िक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खाना खिलाने वालों के लिए दुआ। अल्लाहुम्मा बारिक लहुम फीमा रज़क़तहुम फ़ग़फ़िर लहुम वरहमहुम। ऐ अल्लाह, तूने जो रिज़्क़ इनको दिया है उसमें और बरकत दे और इनकी मग़फ़िरत फरमा और इन पर रहम फरमा। तू ही राज़िक तू ही मुहय्यी व मुमीत। एक बार फिर आपका खैर मकदम है हमारे इस प्रोग्राम रूहानी दुआएं में। आपको बता दें कि हमारे प्रोग्राम में ताउन कर रहे हैं नूरामेंट, और ब्रेक पर जाने से पहले कुछ लोगों ने हमसे सवाल किए थे। इस सवालों के हम जवाब पहले मौलाना से तलब करते हैं। मौलाना अहमद ने गुजरात से सवाल किया था कि उनके लड़के का नाम अवैस है, उन्होंने कुछ 4 नाम अलग अलग तलफ़ुज़ बताया था, सही नाम वो जानना चाहते हैं। हजरत उवैस खरनी की निस्बत से नाम है उवैस, नाम सही उवैस। उवैस भाई सुन ले, आपके बच्चे का नाम उवैस सही तलफ़ुज़ रहेगा जी। और फकीर मोहम्मद उड़ीसा से उन्होंने कहा कि ज़हनी तनाव है, काफी परेशान रहते हैं, इसकी वजूहात पता नहीं उनकी अपनी हो कुछ, लेकिन इससे बाहर निकलने का कुछ रास्ता दुआएं बताएं। 2 दुआएं हम बताते हैं, बल्कि हम तमाम नाज़िम बताते हैं। जब भी कोई अगर उनको ऐसी तकलीफ है या गैर मामूली गम और रंज का अगर सामना हो तो 2 दुआएं, एक छोटी एक बड़ी। पहली बात तो यह है, छोटी दुआ हम सुन लीजिए, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीसु। ऐ हमेशा से जिंदा रहने वाले, ऐ हमेशा से कायम रहने वाले, हम तुझसे मदद तलब करते हैं। ये मतलब है, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका, तेरी रहमत के सदक़े से हम मदद तलब करते हैं। ये दुआ पढ़ते रहिए कम से कम सुबह शाम 3 मरतबा, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीसु। बल्कि बाद अहादीस में आया है कि या हय्यु या क़य्यूम इसमें आज़म में से एक इसमें आज़म है जी। मतलब इसमें आज़म वो है कि जिसके तवस्सुल से अगर जो दुआ मांगे कबूल होती है। ये छोटी दुआ है। एक बड़ी दुआ भी है, अहादीस में इसकी भी तफसील आई है, ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका मूजिबाति रहमतिक व अज़ाइमा मग़फ़िरतिक वस्सलामत मिन कुल्लि इस्म वल गनीमत मिन कुल्लि बिर वल फौजा बिल जन्नति वन नजात मिनन नार। ये पूरी दुआ है, अगरचे बड़ी है। अक्सर हजरात हमारे मुझसे पूछे पर्सनल के आप जब दुआ पढ़ते हैं तो हम नहीं सुन पाते, तो हम रिपीट करते हैं, तो आप उसको या तो रिकॉर्ड कर लीजिए या तो लिख लीजिए, क्योंकि हमारी मजबूरी है कि हम उसको स्क्रॉल पे डाल नहीं सकते। बिल्कुल सही है। और कई लोग इस तरह के ज़हनी तनाव में हैं अलग अलग मसाइल की वजह से। मैं समझता हूँ कि कई लोग अगर ये दुआ सुन ले तो उनके सबके लिए कारआमद होगी। और एक भाई ने दुआ बताने के लिए कहा कि उनके भाईजान का ऑपरेशन है सुबह 6 बजे। बहुत अच्छा सवाल है, अच्छा किया। एक तो यह है कि उनकी ऑपरेशन जाने से पहले उनकी तरफ से कुछ खैर खैरात कर दीजिए जी, और अगर हो सके तो उनकी तरफ से कुछ खून जो है छोटा, अगर कोई बकरा कोई दुम्बा हो तो जुबा कर दीजिए, एक बात। और तीसरी बात यह है कि अगर ये मुमकिन है तो सब मिलके आपके घर वाले ऑपरेशन के दौरान या सलाम सल्लिम ना पढ़ते बैठी, कितना बड़ा ऑपरेशन क्यों ना हो इंशाल्लाह आसानी से गुजर जाएगा। तमाम अस्पताल में भी बैठ कर जी नहीं ना, घर में बैठिए जी, घर में बैठिए, सब ऑपरेशन होते रहेंगे। उससे पहले शुरू कर दीजिए या सलामु सल्लिमना। असल में एक सीटिंग में ये पढ़ना 1,25,000
जी जी। तो जितना हो सके कोशिश कीजिए, तो इंशाल्लाह तमाम ऑपरेशन के पोस्ट ऑपरेशन के मसाइल भी इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। ऑपरेशन ना सिर्फ कामयाब होगा बल्कि ऑपरेशन के बाद के मराहल लेंगे इंशाल्लाह वो भी। या सलाम सल्लिमना, या सलाम सल्लिमना, घर में बैठकर एक निश्चित सबके साथ सबके सब पढ़ें तो बेहतर होगा। जी, जवाबात हमने हासिल कर लिए हैं। कुछ कॉलर हमारे साथ और जुड़ रहे हैं, आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम भाई, कौन है? वालेकुम अस्सलाम, सहारनपुर से जिशान। जी बताएं भाई, सवाल ये है सर कि क्या नाम, ये हमारा बच्चा जो है थोड़ा सा उम्र 16 साल है जी, सहारनपुर से जिशान। जी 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 भाई बिल्कुल बताएंगे। और क्या मसाला है बच्चे के साथ? हेलो जीशान साहब। हेलो जी, बच्चे का मसला और क्या बताएं आप? जी, एक और कॉलर राब्ता टूट गया है, दीगर कॉलर की तरफ बढ़ते हैं। भाई अस्सलाम वालेकुम। हाँ वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम, बताएं। लेकिन हम कलकत्ते से बोल रहे हैं। मौलाना साहब हमको बताया कि या लतीफ या हलीम पढ़ने के लिए, तो हम पढ़ा बेटा, लेकिन हमारे यहाँ रिश्ता भी बहुत अच्छा है, पूरा बातचीत पक्का हो गया करने का, लेकिन जात का प्रॉब्लम है। वो अंसारी है, हम खान है। जी बस बोलते हैं कि जात की वजह से थोड़ा उन लोग हटना चाह रहे हैं। तो मौलाना साहब वाली दुआ पढ़ेंगे या लतीफ या हलीम? हम 2500 रोज पढ़ते थे, 500 बार, 5 वक्त में 500 बार पढ़ते थे। तो अभी वही दुआ फिर पढ़ेंगे। वो लोग, लड़का बहुत अच्छा था बेटा, फिर से आ जाता वही तो अच्छा था। बिल्कुल बिल्कुल, वही दवा पढ़े या दूसरी पढ़े बताइए। यही जारी रखिए, यही जारी रखिए। ये बहुत ही मुजर्रब है, खास तौर पर रिश्तों के लिए ये बहुत ही, या लतीफ का जो इसमें मुबारक है अल्लाह ताला का, ये रिश्तों के लिए बहुत ही मुजर्रब है, उसको आप जारी रखिए इंशाल्लाह। तो कितना रखें? वही 500 पढ़े। 500 तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा इंशाल्लाह। 121 मरतबा हम बता रहे हैं, अगर 500 मरतबा पढ़ते हैं तो ये तो बहुत ही जल्दी असर होगा इंशाल्लाह, उसका असर होगा इंशाल्लाह। किया मेरे भाई, असर भी बहुत जल्दी किया, लेकिन हट रहे रात की वजह से। वो अंसारी हम पठान है बस। जी जी जी, फिर से बताइए हमको। जी, मौलाना ने जैसा कहा कि आप इसको जारी रखें। कुछ मसाइल होते हैं, देखिए देर सवेर होगी, लेकिन इंशाल्लाह आप बेहतर जज्बे के साथ इस चीज को जारी रखें। इंशाल्लाह आज नहीं तो कल वो मामला हल हो जाएगा। और आइए अगले कॉलर की बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कौन और कहाँ से? सवाल बताएं। मैं कानपुर से उशैद अहमद बोल रहा हूँ। जी, मेरा सवाल मौलाना साहब से 2 सवाल है। जी बताएं। ये जानना चाहता हूँ, बेहद जरूरी है जी। जुमे की नमाज से कब्ल जी खुतबा क्यों है जी, और ईदैन की नमाज के बाद खुतबा क्यों होता है? पहला सवाल जी। दूसरा सवाल के अहले उमूर खाने काबा में जाने की ममानियत क्यों है, क्या वजह है, क्यों नहीं जाने दिया जाता है? जी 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 बिल्कुल, आपके सवाल का जवाब देंगे। मौलाना, सवाल ये एक बड़ा अजीब गरीब सवाल है कि जीशान साहब जिन्होंने कानपुर से सवाल किया था, वो भी उनके एक बच्चे का मसला है, उनके बच्चे के कुछ मसाइल हैं, बच्चे के मसाइल के हल के लिए कुछ दुआ। देखिए साहब, औलाद के लिए हम तो अभी बताए हमारी बहन से कि औलाद के मसाइल खा किसी नौयत के हों, उनके लिए माँ बाप को चाहिए दुआ करते रहें। पहली दुआ ये है कि हम बताएं कि रब्बी जअलनी मुकीम सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना तक़ब्बल दुआ। ये हजरत इब्राहिम सलाम की दुआ है, नबी की मुबारक ज़बान से निकली हुई है, तो इस कलमात के असरात भी होते हैं। दूसरी दुआ हम बताते हैं कि अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल अफ़्वा वल आफिया वल मुआफ़ात दाइमता फिद्दीनी व दुनिया वल आखिरा। इसमें न सिर्फ आपकी औलाद के लिए बल्कि आपके सारे खानदान वालों के लिए दुआ है, तो इसीलिए इसको भी आप जारी रखिए। और फिर आखिरी जो दुआ है कि बच्चा आप कमजोर है किसी भी एतबार से, तो आप बच्चे से भी कहिए कि वो या कभी पढ़े, कम से कम 121 मरतबा या कभी पढ़े, और रब्बी जितनी इल्मा का भी वो जो है विर्द करें। अगर बोलने में तकल्लुफ है, उसको बात करने में तकल्लुफ है, तो रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम लिसानी अफ़क़हू क़ौली। मैं रिपीट कर रहा हूँ, रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम लिसानी अफ़क़हू क़ौली। ये भी दुआ पढ़ने से बच्चे की गिरा खुल जाएगी, उसका तकल्लुम करने का अंदाज बदल जाएगा, और जो मसाइल उसके बच्चे के साथ है इंशाअल्लाह उसका भी हल निकल आएगा।
جی اب ایک اور صاحب نے سوال کیا، احمد صاحب نے کانپور سے ابھی، جیسا کہ آپ نے سنا، جمعے کی نماز سے قبل خطبہ اور عید کی نماز کے بعد جو خطبہ ہے، دراصل کیا ہے، جمعہ مسلمانوں کی جو ہے ویکلی میٹنگ ہے. ہم 5 مرتبہ جب نماز کو آتے ہیں، یہ مسلمانوں کی ڈیلی میٹنگ ہے کہ مسلمان محلے کی مسجد میں جمع ہو کے نماز پڑھیں، ایک دوسرے کے مسائل کو سمجھیں، اس کو حل کرنے کی کوشش کریں، اس طرح سے ایک دوسرے میں انٹریکشن ہو، رابطہ رہے. یہ مقصد ہے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا. اور اسی طرح سے ویکلی میٹنگ میں محلے کے سب لوگ جمع ہوں گے، یہ خطبہ ہوگا. اس خطبے میں آج کل کے اس وقت کے کیا حالات ہیں، خطیب کو چاہیے کہ اس کو ہائی لائٹ کریں، مسائل کو پیش کر کے اس کا حل بتائیں. یہ مقصد ہے. اب آپ کا یہ سوال ہے کہ جمعہ کو نماز سے پہلے خطبہ کیوں اور عید کو نماز کے بعد کیوں، تو ہمارے نبی نے ایسا کیا ہے، اس لیے ہم بھی ایسا کر رہے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے، اس کی مصلحتیں بتانے کا وقت نہیں ہے. یہ چونکہ حضور نے ایسا فرمایا ہے اس لیے ہم ایسا کر رہے ہیں. اس کے لیے کوئی اور جواب کی مزید ضرورت نہیں ہے، سنت یہی ہے، اس لیے ہم عمل کر رہے ہیں. اور انہوں نے ایک اور سوال کیا تھا اہل نور کے مکہ میں جانے سے متعلق، کیونکہ اللہ تعالیٰ منع کر دیا کہ جب تک کہ ان کو جو اجازت تھی، جب فتح مکہ کے بعد اعلان کر دیا کہ اب یہاں پر کوئی جو ہے یعنی شرک اور کفر سے مکے کو پاک کر دیا گیا ہے، لہذا یہاں شرک کا اور جو ہے کفر کا کوئی گزر نہیں ہے. یہ اللہ کا اعلان ہے، آپ اللہ سے پوچھیے کیوں. اللہ کا اعلان ہے، یہ قرآن کا اعلان ہے کہ آج کی فتح مکہ کے بعد کوئی مشرک اب جو ہے خانہ کعبہ میں قدم نہ رکھے. اگر کسی کو خواہش ہے تو ایمان لائیں اور جائیں، کھلا ہے دروازہ، کھلے اس کے لیے. جی بے شک. اور ایک اور چیز ہم نے دیکھی، ماہ سفر میں لوگ کئی چیزیں نہیں کرتے ہیں، اسی وجہ سے شادی بیاہ کا معاملہ ہو، کاروبار کا ہو، یا کوئی نئی شروعات ہو. اس طرح کی سوچ ماہ سفر کو تعلق سے بہت اچھا سوال کیا آپ نے. بالکل یہ غلط سوچ ہے. جس طرح سے ہم ربیع الاول میں شادیاں کرتے ہیں، سرکار کی آمد ہے، یقیناً برکت والا مہینہ ہے. ایسے ہی سفر بھی برکت والا مہینہ. میں آپ سے عرض کیا ابتداء کہ جتنے فتوحات اسلام کی سفر میں ہوئی کسی اور مہینے میں نہیں ہوئی. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لخت جگر کا نکاح سفر میں کیا، اس سے بڑی مثال ہو ہی نہیں سکتی. مثال نہیں سکتی. تو اسی لیے سفر میں نئے کاروبار کے آغاز کرنے سے آپ مت رکیے، نہ شادی سے رکیے، نہ کوئی خیر کے کام سے رکیے، بلکہ دیکھیے جو کام بھی اللہ کے نام سے شروع ہوتا ہے وہ برکت والا ہوتا ہے. دیکھیے عید کا دن ہے، حضرت عمر کے پاس لوگ ملنے آئے، داڑھی پکڑ کے روتے بیٹھے. بولے امیر المومنین آپ کا رونا، آج تو عید کا دن ہے، خوشی کا دن ہے. بولے عید کس کی؟ جس کے روزے قبول ہوئے، جس کے نمازیں قبول ہوئے، اس کے لیے عید ہے. آج فرماتے ہیں عید، حضرت علی فرماتے ہیں کہ جس دن مسلمان گناہ سے بچا اسی دن اس کا عید کا دن ہے. سبحان اللہ. جس دن وہ گناہ نہیں کیا وہ عید کا دن ہے، اور جس دن عید کا دن ہے مگر گناہ کیا تو اس کا وہ عید کا دن ہے. عید ہے مگر اس دن گناہ کر رہا، اللہ کو ناراض کرنے کا کام کر رہا، تو وہ عید اس کے لیے وہ عید ہے. تو معلوم ہوا کہ دن کوئی برا نہیں ہے، نہ ہفتہ برا ہے. یقیناً جمعے کو فضیلت دی گئی ہے تمام ایام پر. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہفتہ برا ہے. جمعہ کی اپنی فضیلت ہے مگر ہفتہ برا نہیں ہے. یہ نہیں کہا کہ ہفتہ برا ہے جمعہ افضل ہے. جمعہ کو دنیا کی پیدائش کا آغاز ہوا، پیغمبر کی تخلیق کا آغاز ہوا، جنت کا آغاز ہوا، اس نسبت سے جمعے کی فضیلت تو ہے مگر ہفتہ برا نہیں ہے. ایسے ہی تمام ایام، تمام شہور، تمام سنین اچھے ہیں، مبارک ہیں. ہمارے اعمال اس کو خراب کرتے ہیں. دیکھیے قرآن میں آپ کہ ان ارسلنا علیہم ریحا صرصرا یوم نحس مستمر، ایک جگہ فارسلنا علیہم ریحا صرصرا فی ایام نحسات. نحیس ایام کا ذکر قرآن میں، نحوست والے ایام کا ذکر آیا. کب؟ اللہ تعالیٰ نے جب قوموں کو نعمتیں دینے کے بعد عبادت کے لیے کہا تو وہ انکار کرے، نبی کا انکار کرے، حق کا انکار کرے، تو ان کے حق کے انکار کی وجہ سے اللہ نے ان پر عذاب مسلط کر کے فرمایا کہ یہ عذاب نحوست والا عذاب ہے. تو جتنے دن عذاب ان کے اوپر آیا تو وہ دن کو اللہ فرمایا یہ نحوست والے دن تھے. کیوں؟ عذاب کی وجہ سے. حضرت شعیب السلام کی قوم کو تباہ کیا گیا اس واسطے ناپ تول میں کمی کرتے تھے. دیکھیے آج کل زمانے میں ہر تاجر سمجھتا ہے جب تک کہ دھوکہ نہ دے برکت نہیں ہوگی. دیکھیے سب شعیب السلام کی قوم دیتے وقت چوٹی نہ دیتے تھے، جب دیتے سپاٹ کر کے دیتے تھے، پاسن کرتے تھے، چوری کرتے تھے. حضرت شعیب فرمائے کہ دیکھو اس میں جو ہے تم جو ہے خیانت مت کرو، چوری مت کرو. بولے بڑے آیا تم، بولے تجارت ہماری ہے، مشورہ تمہارا. کیوں؟ جب تک کہ ہم اس میں ڈنڈی نہیں مارتے، پاسن نہیں کرتے، ہم کو برکت نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے نصیحت کی، نصیحت کا عمل نہیں کیے تو قوم کو پوری تباہ کر دیے محض ایک غلطی کی وجہ سے کہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے.
اور آج کل سب خود کل ملا کر صرف آپ کا عمل ہے جو اچھے برے پر تو اب نحوست کے کام ہم کر رہے ہیں اور توقع رکھ رہے ہیں یہ گلاب پیر رہے ہیں ہم کانٹے اور توقع رکھ رہے ہیں گلاب کی. بے شک بے شک. ایکشن ریئیکشن دنیا میں کاز اینڈ ایفیکٹ. جیسے عمل بھیجیں گے عمل کا رد عمل تو ہونا ہی ہے. جیسے عمل بھیجیں گے ویسے فیصلے آئیں گے. جی بے شک. ہمارے ساتھ ایک اور کالر جڑ رہے ہیں, آئیے دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم.